بسم الله الرحمن الرحيم. 1400 سال دی سالی دے بلے میں کہ شیعہ بہت روندے نے کئی روندے پٹتے نے باقی کوئی روندا نہیں کوئی پٹتا نہیں میں دلائل نال چونکہ منبر دلیل دے واحد فقہ جعفری ہے جتنی تقلید نہیں فکر ہے دلیل جس بھی تقلید کوئی تقلید نہیں فکر جعفری میں دلائل لائن منبر رسول کے ثابت کرنا چاہنا کہ رونا گریا کرنا یا ماتم کرنا اس دا تعلق مذہب نال نہیں فطر ہے اس دا تعلق فطر ہے 1400 سال تو ساڈے تے بنے نے صرف شیعہ روندے نے یہی روندے پٹتے نے باقی جہان وچ اگر رونا بقول منبر مذہب تو پھر اہالیاں میں لاہور پڑھے لکھے صاحبان میرا پہلا سوال ہے اگر رون کا تعلق انسان دے مذہب نال ہے تو پھر میرے سوال کا جواب دیتا دے کہ پیدا ہوندا بچہ دنیا تے آ کے پہلا کام رون کیوں تسی ہسٹری انسانیت دی ویکھ لو بچہ شیعہ وال جمے تار ہوئے گا سنیاں جمے اگر رونا شیعہ تے شیعہ جم کے رو بھی سمجھ آؤں لیکن تاریخ گواہ شیعہ جمیا تار سنیا جمیا تار اہل حدیث والے جمیا چلو پاکستانی بچے اسی غریب ملک نال کر لگے غربت کی وجہ تو سارے بچے روکے ہو گئے یورپ والے ڈیولپڈ کنٹری وہ ترقی یافتہ نے اتنے تو روڈ نہ جمع اتنے تو ہس لیا ہیلو ہائے گڈ مارننگ لیکن تاریخ ہسٹری گواہ ہے بچہ یورپ جمے دارن میں ایشیا جمے دارن میں لاہور جمے دارن میں پشاور جمے دارن میں فارسی جمے دارن میں عربیکل جمے دارن میں پنجابیاں جمے دارن میں یہ مطلب ہے رونا مذہب نہیں فطرت یا پھر اگر جملہ بدلا تے اونچی دروازے نے یہی بندا ہے اگر بقول منا رونا شیعہ تے پھر مولوی من لے جم دے سارے شیعہ ہوں گے اس کو زیادہ قریب کی لیے پھر آدھے میں کرونا ہو گیا جتنا مجمع میرا خیال ہے آواز آ رہی مجلس سے ذاکری حوالے نال مشکل اشرے تو ہٹ کے میں کوئی مجلس نہیں لیکن تیسرا چوتھا سال ہے یہ مجبوری دیتا ہے لیکن مالک کا ذکر ہے کروڑ مقدار انکار بھی نہیں میں بہت مختصر کی جوڑ رہا ہوں ثابت ہویا رون کا تعلق شیعت نال نہیں انسانیت نال رون کا تعلق مذہب نال نہیں فطرت اگر رونا بدعت ہے رونا حرام ہے رونا گناہ ہے تو پھر میرا دوسرا سوال اللہ قرآن وچ رون کا حکم نہیں دے اللہ بدعت کا حکم نہیں دے اللہ گناہ کا حکم نہیں دے اللہ حرام کا حکم نہیں دے جس میں یہ یقین ہے جڑا مولوی دن دل کو پیروکار ہے یہ رونا ہونا نہیں کسا کے مولوی آتے ہیں میں قرآن کی بات دینا پھر اللہ رون کا حکم بن گیا خطبے کے بعد میں آیت پڑھی میں پھر پڑھ دینا بسم اللہ الرحمن الرحیم فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا اللہ فرما رہا ہے میرا بندہ ہسیا تھوڑا کر رو گیا زیادہ روایت نہیں آیا شاید سورہ توبہ دیا فَلْيَزْحَقُوا قَلِيلًا وَلْيَبْقُوا كَثِيرًا ہنس تھوڑا رو زیادہ یعنی کتنا ہنس رہے ہیں کتنا رو رہے ہیں رونا کتنا ہے اللہ کوانٹیٹی ہوتی ہے ہر بندے واسطے مختلف ہوتی ہے جڑا بندہ چار باری ہسے دن میں جو پانچ باری ہو گئے یعنی پھر برابر ہو گئے چھ باری ہسے وہ چھ باری ہسنا حلال تھا اس دن سات باری ہو گئے
گلیاں چھلو کے چوکاں چ لتی جسم کے کہہ کے مارن والے ہوش کریں اتنے کہہ کے پچن کے نہیں جب تک روئیں گا نہیں اچھا کتنے دن روئیں ایک دن دو دن چار دن ہفتہ ایک قرآن اللہ قرآن مردے واسطے نہیں بھیجا زندگی دی ہدایت اسی قرآن رکھے سارا میں نکل جائے یا سی نکل جائے بھائی اللہ مردے واسطے نہیں بھیجا اللہ تفقہ کی ہدایت واسطے کر یا بھو کتنا لوگ ہیں سیلا سیل مبارک بھائی پڑھیا لکھا مجمع میں زیادہ محنت میں تب نہیں کر ترے زمانے میں ماضی حال مستقبل یا بہو شیرا فیل مضارے فیل مضارے سے دو زمانے میں حال بھی مستقبل یا بہو دا ترجمان گرامر کے حوالے نالے بن گئے میرا بندہ آج بھی رو آئندہ بھی رویا تھا ایک دن رون دا حکم نے کنٹینیو مسلسل گریا کیلی بیشتے رو چیلنج ہے فاضل کیتا ہے میں ہر سال مدرسے پڑھا مدرسہ تو وائزین اپنی نوعیت ہے کو مدرسہ ہے قدر باشن میرا ہوں بھی پڑھ رہا ہوں میں بانوے تہنے کی اسے پڑھ رہا ہوں میں مقتدیات سے مرزی ہوں گرامر دے حوالے میں آرکم ترجمہ غلط ثابت کرے میرا گرمان پڑھ رہا ہوں یب یوں سیدھا فیل مزارے مزارے اس دو زمانے میں اللہ کرے آج بھی رو آئندہ بھی رویا کر مسلسل گریے ہیں ملنا پیدا رونا گناہ اللہ پیدا دے نہیں ہو اطاعت ملنا بھی نہیں یا ایک جلد رکھتے اطاعت ملنا بھی نہیں خدا و مصطفیٰ دی اطاعت حکم مولوی دا بڑھا لیں خدا دا بڑھا لیں اللہ کرے مسلسل ہو تین دی بیس دے رو حسن نالو زیادہ رو کتے رو خدا حکم دے رہے تو کوئی جگہ ہے نا جتنے اس آیت ہم اصلاح کی اے زمین تھے جتنے سے بیٹھے ہیں 206 ملک روئے زمین تھے 206 کنٹریز لینا چکے کہ ملک ساگر تھا اس ٹائم تک پوری دنیا تھے 4500 مذہب دو سو چھے ملکان جو بیتاری سمجھ رہا ہے اس آیت تناظر ایک مسلسل رو سن بدتیاں سن کافرہ سن مشرکہ سن غانیہ جو دنیا لیکن میں منبر رسول تے چیلنج کر رہا ہوں 206 ملکان جو 4500 مذہب جو جیڑا قبیلہ مسلسل ڈیلی رو رہے ہیں وہ صرف چیلنج ہے کنٹینیو کے لیے آئے ڈیلی بیس کے روزانہ جڑا رو رہا ہے اس آیت کے تناظر میں اس آیت کا مصداق اس ٹائم دنیا تے صرف ہی ہے مسلسل کریا ڈیلی بیس کا بے مشیا سوال پیدا ہوں گے رونا کی پھجائی اگر اختلاف ہے تو اس ٹائم آ جائے کہ کوئی تے جگہ ہے اللہ جی پھر روزانہ رونا چاہتا ہے وہ جگہ ہے بیان ختم جھگڑا ختم لڑائی ختم مجلس جھگڑے بدان واسطے نہیں جھگڑے مکان واسطے ممبر دل توڑن واسطے نہیں دل جوڑن واسطے میرے ہمیں سنوں کہیں جناب کو فکر زیادہ ہے تعلیم زیادہ ہے آؤ اسی لگاؤں گا سن سمجھاؤ شیعہ مذہب قیاس کا مذہب نہیں دلیل کا مذہب شیعہ دی کمزوری دلیل شیعہ کو ان کو شاید چھوڑانی ہے تو دلیل نہ منوانی ہے تو دلیل نہ اے ڈانگ نہ نہیں من دے دلیل نہ دے ہاں واہے گا فکہ جعفری ہے جیڑا دلیل کا مذہب ہے قیاس کا مذہب ہے اگر اسی غلط ہاں سن چھوڑا لے رونا سن چھوڑا لے جگہ دس دیتے خدا روانا چاہتا ہے فوتگی ہو نہیں فوتگی تو روز نہیں ہوگی اللہ پہلے روز آنا رو ایدہ مطلب بیٹے بھی فوتی نہیں انشاءاللہ کبھی نہیں ہوگا کامن سینس سے فوتگی دینی ہونا چاہتا بزنس لاس ہو گیا پھر روما پر میں مال کا نقصان جان دا صدقہ ہے میں ہور دے دیا گیا
پیسے واسطے نہ ہو بیماری لا علاج مرضی ڈاکٹراں دس دیتا ہے میں نہیں بچوں گا مالک بیماری تو رہو فرمائے نہیں بیماری کی تیرے گناہ کا کفارہ ہے موقع ترے چار ہیں انہیں جتنے رونا بڑھنا ہے فوتگی تے اللہ کے صبر کر پیسے چوری لاش ہونے علاقے میں مصبی پر اسباب اور دیا تھا بیماری تے فرمائے تیرے گناہ کا کفارہ ہے نہ رو اونجا تے میری رو کی تیرے ہوئی چھ ماہ سے پارا پہلی آیا خدا جتھے روانا چاہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا یحب اللہ الجہر بسوء من القول الا من ظلم رونے تے کسے مظلوم دی مظلومیت لا یحب اللہ الجہر بسوء من القول اللہ بے بس ہو کے ہائے ہائے کر کے گریا واویلا اونچا اونچا رونا پسند نہیں کرتا الا من ظلم موتے پسند کرتا جتھے کسی کے ظلم ہو یہ مطلب ہے مظلوم دی حمایت کے لیے موچی والے دا مطلب ہے کہ اللہ دی کائنات وچ کوئی مظلوم ہے جیہدے تے خدا چل بندے ہو تو دس دے تیرے تے گل ہو گئی اسی غلط ہو گے تیرے نزدیک ہے نا امام حسین علی مقام الرتبہ شہادت ملے اشیاء پاگل ہو گئے خوش ہو امام حسین درجہ شہادت دے پہنچ گئے رون پٹن لگے خبردار ملا میری قوم دے نوجوان گمراہ نہ کر پھر کس اکھے سی فرزند دے زہروں شہید سمجھ کے رونے شہید سمجھ کے نہیں اسی حسین نو مظلوم سمجھ کے مظلوم دے گریے دا اللہ حکم ہاں ساڈے کول شبیہ دا گریہ چھڑوانی تے کوئی دلیل نہیں آل محمد تو بڑا کوئی مظلوم نہیں مظلوم دے رون دا حکم ہے حسین تو بڑا کوئی مظلوم نہیں جے کوئی نہیں شفیع تو بڑا مظلوم تو پھر خدا بھی چاہتا کوئی تے ہوئے جڑا ہوں تو روئے نہیں دی لاش تے بہنا نہیں روئے سکتے کوئی تے جڑا ہوں تو روئے دی دی لاش تو بہن نہیں لنگی ہے جے مسافر لنگی ہے چلو میرے موضوع نال مطابقت رکھتا ہے جاؤ نجف اللہ کو لے دی کربلا و نجف میرے بادشاہ مولا متقیان دی زری دے بار جڑا سلام لکھے مولوی دا لکھیا نہیں جتنے زیارت نامے معصومین دی قبول تے زری ہاں دے مقدسہ تے اس نے دخول نے میرے تیرے چھے امام دے ہاں اپنے دورے امام دے فزیکلی میرے امام پہنچے کربلا سید الشہداء دی زری تے سلام پڑھو اج بھی پڑھے گا ابن فضل لباس دی زری تے جنے دادے کو نجف پہنچے پر میں نے میرے دادے نہیں بلایا کرو السلام علیک یا اول المظلوم اے دنیا دا مظلوم ہے اول علی میرا سلام مظلوم دے رون دا اللہ حکم دے رہا ہے میں جب پہلی والی نجف گیا سٹوڈنٹ دا طالب علم میں چاہوں کہ سڑیاں ماما تے سے حسین مظلوم ہے صرف فضائل علی پتر تو بلا نہیں علی مظلومیت وچ پتر تو بلا آئے پڑھی نکل جائے گی کربلا ظلم انتہائے ظلم نہیں جڑا کربلا شبیر دن آیا لیا قرآن میں سر تے رکھ دینا جیڑا بڑا حسین مظلوم ہے نو لکھ بدماشاں چوں شبیر بھی زندگی کسی دی جرت نہیں ہوئی حسین دیاں بہناں دے خیمیاں نے کہ ہائے کرے تے علی او مظلوم ہے جیڑا بیدا رہیا تے زہرا مریندی ہے علی او مظلوم ہے جی دی موجودگی چ بندیاں بطول نماں ہے علی او مظلوم ہے سامنے زہرا زخمی ہو اور یہ ولی کدی کدی مولا متقیاں اپنی جد اللہ اپنی کروں گے تنہائی چ بیٹھ کے علی امیر المومنین لا فتح دا مصرح امام شیر خدا رو رہے سلمان محمد ایک دن پوچھے یا علی کسی دے تواڈی بہادری دے چرچے سن کے ہم پتا نہیں کسی کیوں بول رہے ہو مولا ہاتھاں نوں فرمایا ہاتھ نے جن جد اللہ ہی کر لتا اس سے ہاتھ دے نوں جی سبابا نال میں خیبر دا بارو کھڑے مولا تے فخر ہے فرمایا نہیں سوا سے میں رونا
جنہ ہتھا چی اتنی طاقت آئی اے ہتھ بھی نال آن تے زینب دی ماں آئی میرے سامنے مہیا مردوں نے مارے آئے ہاں میں دساں علی دی خاموشی دا راز کی اج دو ٹکے دا بندہ چوک وچ کھلو کے گلاں کر دے یا توہین کر دے علی علیہ السلام دی ایڈا وڈا بہادر شیر خدا علی نوں اقتدار ملے تے پھر کیوں نہیں بدل لیا علی کسی کو گپنا میں تے دساں ولایت دی خاموشی دا راز کی پر میں دل سلمان میں اس واسطے رونا یارہ ہجری آئی اٹھائی سفر آئی شہر مدینہ آئی آقا مصطفیٰ دی زندگی دا آخری دن آئی میں کون بٹھا کے دیا یا علی کچھ گلم کرنے آئی میں کیا کہا حکم کرو پر میں دل میں جا رہا ہوں بھائی آئی حکم خدا بندی علی نے سنا یا علی ممنون میرے کو لائے کہ تو بھی تک دے تلوار تیری چلدی رہی ہے دین سنا مصطفیٰ وہ میدان کی گلم میدان ہوئے تو تم گیا ہوئے تو پتہ نہ ہوئے ممنون ایسی میرا تازہ حکم آیا حکم خدا بندی دنیا چھوڑو تو پہلے علی نے سنا مولا حکم فرمے میری اطاعت تیرے تے واجب میں نہیں تھی آقا تھوڑا حکم خدا بندی فرمے پھر حکم میرا تن کریم میرے بعد تیرے کو حق وصل کیتا جائے تلوار میں چلائی سلمان میں برداشت کیتے ہیں پر نظر ہو رو کر علی نو کہہ دے ان کریم میری بھی دا حق غسل کیتا جائے علی نو اپنے تلوار نہیں چلانی میں کیا کا نہیں چلانا گا ایتھے پہنچ کے علی بے بس رو نہیں پر میں نے سلمان اتھو تک گل نہیں ہوتی میرے موڑے تے حق رکھے دے اللہ پہ آدھے علی نو اپنے ان کریم زہرا زخمی ہو گیا تلوار میں چلائے گا پر میں دینے بس میں اطاعت مصطفیٰ اس پا بند آئی ورنہ ہاتھ نال میں بندہ کے رہ جڑا زہرہ نمار کے بندہ میں اطاعت مصطفیٰ میں چلائے گا اللہ اکبر سارا برز علی تھی کربلا برز علی بھی تھی سرکار ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام مسلمان کافر کیوں آخ رہے ہو علیدہ بات ہے سیدہ زہران مدینہ کیوں مارے جا رہے ہیں میرا سنی گئی کہ نہ آسانی ہوئی کہ ہم سمجھیں قرآن میرے سر کے رکھ رہے ہیں مجدوریاں کی جگہ تک لوگ کرو بندیا زہران کو محمد دی تھی سمجھ کے نہیں علی دی بھی نہیں سمجھ کے 1400 سال بعد تیرے نال دشمنی علی دی ولایت دی وجہ سے سب کچھ چھوڑ دیں علی دی ولایت میں چھوڑ دیں کربلا قتل شبیر بھوکے علی بھی میں زمانت نال مقتل دی گارنٹی میں دے رہے ہیں جاؤ میں امبار لا دینا دلائل دے ملاؤن شمر زل جوشن شبیر دے سامنے ہیں شبیر پڑے اینا للہ بغیرت اگر دار گیا اور میں جب بہت بہت موت میرا اثر اب نہیں لگا میں کیوں گا اگر اینا للہ پر پڑے پر میں جو لے کے آئے میرے قاتل نہیں تو میرا قاتل تین کی میں پتہ پر میں نانے نشانیاں دسی ہیں اس مو چھپائے ہیں کنی اکھا نظر آ رہی ہیں موڑا سا مارے ہیں پر میں چیرے تو کپڑا ہٹا تیرے چیرے تھی چٹے کار دیں تیرے سینے تھی چٹے کار دیں اب میں ہاں پر میں کم آتا ہوں تو پتہ بخ بھی ہوگی تو میں ایک سپا سنے کیا کہ مارے ہیں تیرا ضربہ نار میری دیا کے دردے کی گھنا پھر فرمایا میں مار ہو تو میں مارے گا قتل تو پہلے میرے جرم کا سمجھ مقدور قاتل کو نہ جرم پوچھ رہے شبیر علیہ السلام زن جوشن ملون کو پوچھ رہے میرے جرم کا سمجھ مقتل دی ذمہ داری نہ میں پا رہے ہیں اور میں دیر مار تو ہی مارے گا کیا میں دیا ہی محمد بن گیا اگر نہیں حلال مصطفیٰ حرام دیتا ہے نہیں دینی کمی بیشی کی تھی شمرا دین پر میں تن مار دے کیوں نہیں میں سرکار بقا دی جلالت دی قسم اے جملہ ہے شبیر پوچھے میں کیوں مار دیو بے غیرت ادا بوزا لے ابھی کا تیرا جرم ہے تو علی دا پوتا مرحبا مرحبا جنا دی ہائے نکلی ہے مرحبا کربلا بوزے علی وچ بوزن لے ابھی کا
كان عليم بالبغض الكورة جرم الوليد أبو تراب اس واسطے سب کچھ تے کمپرومائز کر لیا علی جی بتایا کہ نہیں شہزادیاں میں بازاراں کیوں پھرایا جا رہا ہے جڑا ذاکر بند پڑھتے ہیں نا اعلان ہو دل مسیح کا اج لے لو بدلے جنگ بہت والے اولاد علی دی آ گئی چھتاں تے وٹے رکھ کے بیٹھے ہیں مسلمانوں کی مسیح کا اعلان ہو رہا ہے حضرات جس جس عہد تے بدر دے بدلے لینے نے فاتح عہد نے دنیا آ گئی جس نے ایک محلہ مارن والا ہو گیا خدا کے حال ہوں گے کہ جنہوں نے 36 ملک مارن والا ہو گیا امیجن کر سکتے ہو کی ہوا ہے 53 مامور ترے لے گئے 50 کتے رہ گئے جناب عباس دے بعد انہاں دے جھاکے رہ گئے کس طرح میں پڑھ رہا ہوں کہ میں تیری تنبیہ کروں یاد کروں تیری مثال لے رہا ساڈے سینے وچ لگی میرا خاندان ہے میرا خون اعلان ہوندا ہے جس جس بدلے لینا میرا تو گماشتے حرام زادے چھتر دے بٹے رکھ کے بیٹھے رہے علی دی دھیاں تے ہتھ بدلے نوں آتے او دی دی کیڑی ہے اشارہ کر دے حرام زادے او جے دا میرا لباس ہے پھر سنیاں کے بٹے لگ رہے نے علی دی وڈی دھی نوں ایک بازار دا موڑ ایسا آیا پتھر دی بارش زیادہ لے پی کروڑا سلام بارفا تیری عظمت جنہاں دا ہن علم برآمد ہوئے گا اوتھ غازی دا سر ہلے فرمایا رقیہ کوئی مسئلہ اور دی ماں مر جائے گی میرے قرآن دی قسم ہے تیرے لاہور دی شہزادی ملکہ اگے کھلو کیا دی ہے میں وکھری دھی علی دی زینب دی خدمت مرحبا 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 اسے عجیب سارے نو مارے ہمیں لیکن دو ہستیوں نو زیادہ مارے ہمیں ایک مرد ایک مستور مردہ میں چون جس نہ ہونے علم برامت ہوئے گا مستور ہیں جو 18 سال بعد 18 میرا مدی مہن ہو دیا کتنا مارے ہمیں ایک ایک مہن چون میں ایک مہن طرح گانا ہوں میں جنس ہو گئی جانسو آ کے بی بی پاک راضی ہو جانا سید اپنے بیٹے کا پرسہ قبول فرما لے سید آئے گا نو کھا لے جان کو رہنا ساڑے دامن کچھ نہیں صرف تیرے پتروں نے اللہ کہا لے دعاں دعاں ہستیاں زیادہ مارے ہمارے ایک علی دی ولیت ہی رہو ایک جلانیاں نے راضی آلیاں نو اس بار سے زیادہ مارے ہمارے خدا لہجہ علی نال مل رہی غازی نو اس واسطے زیادہ مار رہے نے او دا چہرہ ہے یار میں سب دے ہو میں سب دے ہو کتنا مارے نے او ایک ایک رہے اکھ ربی اللہ پر واپس آئی علی دی اتنا مارے نے سکا بھرا نہیں پہچان سکا پونے دو سال بعد بہن بھرا دی ملاقات اٹھ ربیع الاول واپس آئیے بشیر بن یزرب اعلان کیتا ہے محمد حنفی آباد نکلے نے ایک خیمہ کالا لنترائے محمل خیمے دے کوئی ایک ضعیف پہ فرمایا کسے نے غلط فہمی ہوئی یہ ساڑے ہے نہیں نہیں ساڑے دے ترونیا محمل مکلو واپس مڑن لگے نے دو سنے سادات متقلمہ مل قرآن نفتے تے ہاتھ رکھے السلام علیکہ یا امیر المومنین علی امیر المومنین کا پتر میرا سلام ہوئے جواب دینا واجب ہے علیک السلام ایت و حضیفہ وڈی امام میرا بھی سلام ایک بار پھر سلام کرو دوسری بار سلام کیتا جواب دیتا ضعیفہ ایک بار پھر فرمایا کیوں پتر رہی کدی کسی نے کیتا فرمایا نہیں ضعیفہ اچھی مرضی کر دے لے تیرا لہجہ ساڈی فضا نال ملا رو کیا دی یہ پتر علی دا میرے ال ویکھ لہجہ نہیں فضا میں ہاں حیران ہو کے تے تیرے نال تے میری بہناں بھی ہاں پر میں خیمے دے اندر گئے اے وجہ ساڈی ماتم دی محمد حنفیہ خیمے دا پردہ ہٹایا 12 بیبیاں بیٹھیاں تے ہاں اک اک دا دو دو والی چہرہ ویکھ کے رو کے دن فضا اٹھ نہ دس انہاں جو آون دی بات تلیاں ٹیک کے اٹھ گیا دی ویر حنفیہ زینب الحمدللہ الحمدللہ تو ماتم قبول ہو گئے علی دی دی پر دے کرا دی اتنا ماریا میں سکا بھرا
پہچان سکیا غریب تو غریب دی بھی بیٹی ہوئے او بھی ہفتے منٹ ہفتے بعد لباس بدل دی میں 18 بھراواں دی امیر المومنین بابا دی اللہ کتنی غریب ہو گئی بیٹی امیر کی زینب ایک لباس میں دو سال مردہ وچوں قبل فضل العباس نو زیادہ مارا اتنا مارا میں ایک گل او دے بعد ایک گل شام جو رہائی ہو گئی سید و ساجدی مدینے آ گئے پانی ویک دین کے رات رو دین مستور دے سر تے برکا ویک دین کے رات رو دین قسائی دے حد جانور ویک دین کے رو دین ایک قسائی دی دکان نہیں ہوتی اتھو گزر دے اکثر سجاد رو دین ایک بہانے نال پوچھ دین پانی پی والی کہندے جی ترے واری لکھایا پیندا نہیں پر میں نے تیری مہربانی تو ترے واری لکھایا میں او دا پتر ہاں جڑا تسا مارا اکثر گزر دے نے رون دے کھل جا اج پہلا موقع ہے قصائی دی دکان دے سامنے سید ساجدین بیٹھ گئے نے میرے پاس رو رہے اگے رون دے کھل جا بس جا بہت رو رہے امام دے قدمیں تے حق یبن سیدہ یبن زہرا مولا معاف کر دیو مولا تسی اج بہت رو رہے ہو لے زہرا دا پتر آئی دے بعد میں پیشہ چھوڑ دینا میں دکان ہی ختم کر دینا پر میں کیوں اکثر روتے آج بھی بس رو رہے میں تو نے کلیے کا سبب کرنا میں کوئی اور کام کرنا پر میں نہیں تیرے بچہ دی روزی کی تھا کر ادھے مولے تنہ بے بس کیوں رونے ہو پر میں دن میں کوئی بھی لائی آیا مولا میں سمجھا نہیں تنہ ڈرڈا نہیں تو سی روندے آج بگر کی تیرے کل برداشت نہیں ہوئے گا جو ملا امام پر میں نے تو کے کر رہے ہاں تاکہ میرا گاہ کے خریدار اس میں نہ کہے کیمہ بنا دے تیرے میں کیمہ بنا دے ایتھے ہاتھ را کیا دنے جیڑا تو گوش دی حالت کی تھی دا محرم نو لف میرے چاچے نو اتنا مارا میں جیڑی حالت ہوں کی تھی میرے چاچے دی حالت میدان کربلا سب سرکار شخصیت سرکار مکان اور بابا گھوڑے کے لیے جلالی اللہ پتر مانگا جاؤ کربلا اللہ تو نے سر کو کر دے جائے میرے بعد شادی بالکل چھوٹی مدینہ بشیر میں جذب ملان کی تے لوگ حسین مارے گا امت بنیم جنت الوحی آتی ساری زندگی بطول دی کمر دے بہت روم دیا ایک وین زندگی چپڑ پتر دا نہیں کیتی باپ خادی باپ خامان سیدہ دی کمر دے بہت ایک کوئی وین کر دیئے تیرے حسین نے ارمان میرے پتر دے بہت آخری زندگی دے ایام آگے زیدی آگے تیک دن فرمیل دن بات کے رہے بیٹا کسی دین موت آنے میں نے ایک باری پھر دے زبار بناو میں نے ایک باری کر بلا رہا میں کنال میں کھاں گی تھے بہنہ کلو تھی یا بھی ایک بھیران میں رہا کہ پھر باقر علوم علیہ السلام جاتی نا کل بلینو سرطار وفا دیمان پاکنو ایک خود زباری کرا رہا نہر الامام مسجد صاحب الزمان اتھے آکے باقر علوم دادی دا محمد رہا میں دادی نہیں تو وہ کر بلا رہا بنائی کمزور ہے اے کسی جگہ ہے فرمائے اتھے میرا کاتا حجد گوائی دلتا ہے اے مسجد صاحب و زمائن اتھے مظلوم دے جنم دی جائیں حیران ہو اتھے لتے لتے کلو میں تو کیوں کی میں پہنچے گا فرمائے دے کہ برداشت کرو کہ اتھو لے کہ اتھو کا کشمر دا دینو والا چھپا کرتا ہے نہیں تھوڑیا بندیا ہائی کی تیر ایک قدم تیا دیا باس میرا چھوڑان والا بھول گیا اچھا ہاتھ پکڑ
ان کے دادی دادا ہیں اے کس کی قبر ہے اے حبیب اللہ نے بتایا اے قبر اے مشترکہ سارے شہداء کی علی اکبر کے تھے دادی کے پیرا میں بسے اج بھی جاؤ نا تو اس دروازے پر شہزادے پاک کا نام پڑھ لو شبیر کے پیرا کے پاس ہے اتھے ہی حکم ہے شبیر مصطفیٰ کی زیارت پر ایک قبر فرمائے میرے دادا حسین علی اصغر کی تھے ایمان دے بغیر نہ ہی سمجھا ماں شان تو نہیں دادے نے اصغر نو سینے پہ سما لیا اج زندگی چ پہلی واری فرمائیں ایک واری میں اپنے عباس دی قبر تے اج غازی دا ماں حسین دے پیراں دے پاسوں اتنا ٹری جتنا صفا مروہ چ پاس لا ٹردی ٹردی فاقر ہاتھ پکڑے دادی دا ہوں بڑے صحیح نے پردے چ بیٹھی کوئی ماں جو نہ سمجھ جائے ماں نو پتہ ہوندا میرا پتر کتنا ہے جس جھولی چ جایا ہے جس ہتھاں تے چایا غازی اس تو قریب کون جانو گے فرمیندے لو دا کچی دا بنا لو دادی اے سامنے پتر دی قبر آ ہن بی بی پاک دے ذہن وچ غازی دا تد تا اے این کر کے غازی دی ماں انج بیٹھی ہاتھ ماریا قبر کوئی نہیں فرمایا دادی ہاتھ نیڑے کرو خدا کرے میں سمجھاواں اجے نہیں فرمایا اور میرے کرو تیرا گریا بلند ہو گیا اب فضل عباس راضی ہو گیا ایتھے ہاتھ کیتے تے قبر نہ جائے چیخ مار کے اٹھ جادی نہیں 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 شیو سنیو پہلی واری رنگیا دی اما فضا جلدی جا ایک خیمے جا کے بیبیاں ناگ جس جس زینب دا اجڑ ہوئے فضا دا اعلان مکے ایک سونگی مستور بج پئیے اگے اگے ماواں پیچھے پیچھے بچے پوچھدے آن پانی کتھے آئے ماواں دیاں پانی نہیں زینب جڑ ماری پانی مزدور آلیا دے چوپا سے درمیان وچ بہن پھرا میری سین ایک واری بہنا نوے کھے پھر جائیاں نوے کھے علی دیا نوہ تے دیا نوے کیا دیا غازی ہون من کے منگے غازی آدن من موت اجازت دے لفظ موت غازی دے موچ نکلے آئے بی بیاں اپنی اپنی چادر لہانیاں شروع کی دیا نے بال کھلے نے آلیا دیا لے غازی ایک واری خیمہ ویک میدان کر جا عباس ویکھے علی دیاں دھیاں دے سراں دے غلاف لکھے ہویا اج میری زندگی چ وال نہ کھولو آلیا دی اجا تو موت منگی اے حالت ہے تیں ہوے تو لاڑے شمر ایو چادر نے زیاں عباس اللہ دے حوالے او میدان اے تو جانی میدان جانی میں جانا شام جانی ایک واری اپنا گھوڑا منگا غازی گھوڑے تے چڑھ لگے ترے واری غازی سجے ویکھے ترے واری کھبے اج پہلی واری غازی نو چڑھاویں نال کوئی نہ غازی حسرت نال ویکھے دو مہندی والے ہتھ بلند ہوئے قبر پیا دی اے چاچا چڑھیا تیرے چڑھاویں نال مارے گئے میرے دی چیک لے کے علی دا شیر پتر گھوڑے دی زین دی زینت بنے میری سینا دی گھوڑا ٹور غازی دے گھوڑے پہلا چکر لائے بی بی ماتم کیتے دعا چکر لائے بی بی ماتم کیتے لاہور آلیا تیسرا چکر ای خیمے قیامت آئیے جس لے معصوم وال کھول گلا کھلائیے ہاتھ بن گیا دیے چاچا یا لہیا یا میدان گل گا تیرے گھوڑے پہلا چکر لائے میرا ستونجا سال دا بڑھڑا پیو ہے کدی جھنڈا ہے کدی اٹھدا ہے رو رو کیا ہے آلا آنا ان کا سر ہوں میری کمر دا زور مت گیا میرا اللہ میں بڑھڑا ہو گیا ہو بھی سکتا معصوم دا آنکھے تے عباس نہ منے غازی دے گھوڑے پہ
I'm not going to be able to do that.